بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا پہلا سوال ہے, پوچھنے والے ہیں عابد سکلین, پوسٹ مارٹم کی حدیث کی روح سے کیا حیثیت ہے, کیا جائز ہے کہ نہیں؟ جو پوسٹ مارٹم, پوسٹ مارٹم کی میت کی مومن کی میت ہو یا مسلمان کی, اس کا احترام اسی طرح واجب ہے جس طرح زندہ آدمی کا احترام واجب ہوتا ہے. لیکن آج کل چونکہ ضرورت ہے کہ جب پوسٹ مارٹم نہ کیا جائے, وجہ قتل کی معلوم نہیں ہے اس وقت ہی, لہذا عام کو مہم کو عام پر قربان کرتے ہوئے علماء کرام کا فتویٰ یہ ہے کہ ضرورت شدید قید تحت پوسٹ مارٹم کرنا جائز ہے, تاکہ قاتلوں کا پتہ چل جائے, انہوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا وسیلہ ہاتھ آ جائے, ورنہ عام نارمل آباد میں پوسٹ مارٹم کرنا جائز نہیں ہے, جینا پڑھنا جائز نہیں ہے, بلکہ احترام کے ساتھ اس حلقہ پن دے کے نماز جنازہ پڑھا کے مومن کو دفن کرنا چاہیے. جی قبلہ, آواز تھوڑی آواز بلند رکھنے کی درخواست کی گئی ہے تاکہ آواز جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پہنچ سکے. سوال پوچھتے ہیں قاسم علی, کیا 100 مرتبہ تسبیح پر نصر من اللہ والفتح قریب اور لا علی سیف اللہ ذوالفقار پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ میرے محترم, جب تک معین عدد معصومین کی طرف سے نہ ہو اس وقت تک عدد معین نہیں کیا جا سکتا. جناب سیدہ کی تسبیح ہے 34 دفعہ اللہ اکبر, 33 دفعہ سبحان اللہ الحمدللہ اور 33 دفعہ سبحان اللہ, اس میں کمی بیچی نہیں کی جا سکتی. جب تک معدد معین نہ ہوا محمد آل محمد کی طرف سے, عدد معین کرنا ہمارا کام نہیں ہے. لیکن عام طور پر یہ قرآن مجید کی آیت ہے
جس کو پڑھا جاتا ہے نثروں میں لائے وفت ان کریم لالے کی نصرت حاصل کرنے کے لیے اور فتح یابی کے لیے پڑھی جا سکتی ہے لیکن عدد معین نہیں کیا جا سکتا نہ وقت بھی معین نہیں کیا جا سکتا جب چاہیں پڑھیں جس قدر چاہیں پڑھیں ایک عدد مقرر کرنا جگہ معین کرنا یہ معصومین کا کام ہے عوام کا کام نہیں ہے اے مولانا نعمت علی صدیقی کی طرف سے سوال موصول ہوا تھا پوچھتے ہیں کہ پہلے تو سلام کہتے ہیں اور پھر کہتے ہیں علیکم علیہ السلام اللہ آپ کا سایہ ہم پر تا عمر دراز تک قائم رکھے اللہ آپ کو زندہ رکھے سلامت رکھے مقدمہ دے دین کے لیے موفق معید مصدد رکھے جی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ آئیں جی سوال پوچھتے ہیں قبلہ آپ نے آلین کا ترجمہ قرآن میں سرکش کے طور پر کیا ہے جبکہ دیگر مفسرین کا کہنا ہے کہ آلین پہ پوری امت مسلمہ کا اجماع ہے کہ وہ بلند ہستیاں ہیں اور ہمارے شیعہ مفسرین کہتے ہیں کہ بہار الانوار میں حضرت ابی سعید غزوی سے روایت ہوئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آلین سے مراد ہم پنج تن ہیں اور آپ نے اس کا ذکر نہیں کیا بعض علماء کا کہنا ہے کہ آپ کی آلین کی تشریح سے تفسیر کی تکثیر کی بو آتی ہے برائے مہربانی جی میرے محترم میرے سامنے تابعی تفسیریں ہیں میں نے تفسیر رکن لکھی ہے تو سارے تفسیریں اہل سنت والجماعت کی اور شیعان حیدر قرار کی سامنے آئیں یہ بعض روایتوں میں ہے کہ کانا من العالین ام کنت من العالین تم بلند مرتبہ لوگوں سے بیسے آ لیکن فلو فرعون کے بارے میں علاف الارض وکانا من المفسدین وکانا من العالین وہاں کیا کہیں گے فرعون عالین سے تھا بلند مرتبہ لوگوں میں سے تھا علا فی الارض آجا علا شیان انہوں نے تکبر کیا اور جاہل مصر کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اللہ ان تل کا دار آخرت ہو نجعل للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا اللہ فرماتے ہیں آخرت والا گھر ان کے لیے بنایا گیا ہے جنت الفردوس ان کے لیے سجائی گئی ہے جو دنیا میں رہ کر فساد پھیلانے اور تکبر کرنے کا کبھی ارادہ بھی نہیں کرتے لہذا فرعون کے بارے میں کیا کہیں گے کانا من العالین وہاں متکبر لوگوں میں سے تھا یا آلین میں سے بلند مرتبہ لوگوں میں سے تھا میں مجھے پتا ہے کہ عام ترجمے میں یہی گزارش اختیار کی گئی ہے لیکن میرے نزدیک یہ ترجمہ غلط ہے لہذا یہ ترجمہ جو میں نے کیا ہے آل محمد کے شان کے مطابق بھی ہے ان کے فرمان کے مطابق بھی ہے مفسرین کرام کی تصویروں کے مطابق بھی ہے جس کو شک ہے مجمع البیان دے سکتا ہے شیخ طوسی کی تفسیر بیان دے سکتا ہے تاکہ اطمینان قلب ہو جائے کہ رب شہرت لا اصل لہا بعض باتیں ایسی مشہور ہوتی ہیں کہ جن کی بنیاد کوئی نہیں ہوتی عادل اقبال ہیں پوچھتے ہیں کہ زلجنا کے بارے میں بتائیں کہ زلجنا نکلنا چاہیے کہ نہیں کوئی حرج نہیں ہے میں نے ثابت کیا ہے اپنی کتاب تجلیات صداقت میں کہ سید و شہدا کے واقعے کو تمثیلی شکل میں
پیش کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے بشرط ہے کہ احترام کے بارے میں اس کو سجدہ نہ کیا جائے، اسے حاجات طلب نہ کی جائیں، اس کو رب اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ کے طور پر پیش نہ کیا جائے، بلکہ مطلب یہ ہے ان شبیہوں کے بنانے کا کہ واقعہ کربلا تفصیل شکر میں سامنے آ جائے تاکہ اس کا اثر جو ہے دگنا ہو جائے، زیادہ مؤثر ہو جائے۔ خلیق احمد بھائیو ہیں سکھر سے، پوچھتے ہیں کہ بسم اللہ لکھ کر دکان کی دیوار پر لگا سکتے ہیں کہ نہیں؟ ہاں، دیوار پر نہیں، دروازے پر لگانے سے خیر و بدکت ہوتی ہے، نوزت دور ہوتی ہے۔ روایتوں میں ہے کہ گھر کے دروازے پر بسم اللہ لکھے لے لٹکانا، یا دکان دروازے پر لکھنا یا لکھے لٹکانا خیر و برکت کا باعث ہوتا ہے، دفعہ بلا کا باعث ہوتا ہے، اور مصیبتوں ٹرنے کا موجب بنتا ہے۔ سوال پوچھنے والے ہیں عادل اقبال، سوال عزاداری کے متعلق ہے، پوچھتے ہیں کہ ماتم کے بارے میں کوئی ثبوت اہل سنت کی کتاب سے دیں اور حوالے بھی بتا دیں۔ میری کتاب تجلیات صداقت مل جائے، اس میں 20 حوالے لکھے ہیں، تمام سیرت کی کتابوں میں ہے کہ جناب عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں کہ جب پیغمبر اسلام کی وفات حضرت آیات ہوئی، ان کا سر میری جھولی میں تھا، لفظ رب جو ان کی روح قبض ہو گئی تو میں نے ان کا سر سرانے پہ رکھ دیا، وقم تو مان نسائے التند موجی وز بسری، میں عورتوں کے حال کے میں کھڑی ہو گئی اور ماتم بھی کر رہی تھی، منہ پر بھی سینے پر بھی۔ لہذا مدار جو نبوت میں لکھا ہے کہ پیغمبر اسلام کے وفات کے بعد اتنا ماتم کیا صحابہ کرام نے کہ بادر کی آنکھیں چوندیا گئی تھیں، نابینا ہو گئے تھے رو رو کے۔ لہذا یہ فطرت کا تقاضا ہے، جہاں آگ جلتی ہے وہ جگہ گرم ہوتی ہے۔ لاہور سے ایک سوال موصول ہوا تھا، پوچھنے والے ہیں وسیم، اور کہتے ہیں کہ ہم ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں اور یہاں کچھ پھلوں کے درخت لگے ہیں، میرا سوال ہے کہ کیا ہم فیکٹری مالک سے پوچھے بغیر وہ پھل کھا سکتے ہیں؟ نہیں، احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ جب تک وہ مالک سے اجازت نہ لی جائے، عمومی طور پر یا خصوصی طور پر اس کے مال میں تصرف کرنا اور اس کے استعمال میں لانا جائز نہیں ہے۔ احتیاط کا تقاضا یہ ہے اسے عمومی طور پر اجازت حاصل کر لی جائے کہ آپ کے درخت ہیں فلانی جگہ جہاں ہم رہتے ہیں، کوئی پھل فروٹ کھا لیں، زمین پہ گر جائے تو اٹھا کے استعمال کر لیں، تو جب وہ کہہ دے گا کہ جائز ہے تو پھر جائز ہو جائے گا۔ ملک صابر ہے مانچسٹر برطانیہ سے، کہتے ہیں قبلہ اور تمام حاضرین و ناظرین کی خدمت میں سلام اور التماس دعا ہے۔ علیکم السلام و سلام، زندہ رہو سلامت رہو، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ تقریباً تمام کائنات کے اہل ایمان کے لیے بعض کا نام لے کر بعض کے لیے عمومی طور پر دعائیں خیر کرتے ہیں کہ خالق اکبر ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خاص طور پر دیار غیر میں رہنے والوں کے لیے، ان کی حفظ و امان کے لیے، ان کی اولاد و جائیداد کے لیے دعا مانگنا اپنا فرض منت بھی سمجھتے ہیں۔ خداوند عالم آپ کو اپنی نظر عنایت میں رکھے،
اور توفیقات میں خیر میں اضافہ فرمائے اور آباد روزگار سے محفوظ فرمائے بحق محمد و آل محمد علیہ السلام۔ ڈیرہ غازی خان سے فرحت حیاس بلوچ صاحب کا سوال ہے، کہتے ہیں کہ آج کل ذاکرین نے مجالس کا جو حال کیا ہوا ہے وہ سب کے سامنے ہے، ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی مرد اپنی بیوی بچوں پر کوئی پابندی لگا سکتا ہے کہ وہ اس طرح کی کسی مجالس میں شرکت مت کریں؟ اس کا مقصد بیوی بچوں کو غلط عقائد سے بچانا ہے۔ مطلب یہ تھا کہ مجالس کے انعقاد کا کہ واقعہ کربلا کو تمثیلی شکل میں بیان کیا جائے تاکہ مقصد شہادت کو عام کیا جائے، جو مقصد شہادت حسین تھا وہ دین کی بقا تھی اور دین کی فوز و فلاح تھی اور انسانیت کی بقا تھی۔ انسانیت کے نام پہ کیا کر گئے حسین ہر دور کے بلند خیالوں سے پوچھ لو۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے، میں نے صرف موضوع پر رسالہ بھی لکھا ہے، نجف اشرف زانے کے بعد 1962 میں یا 63 میں یہ رسالہ لکھا تھا جس کا نام ہے اصلاح المجالس والمحافل، کہ مجالس موجودہ شکل میں اصلاح کی ضرورت ہے۔ عام طور پر جھوٹ بولا جاتا ہے، لوگوں کے عقائد خراب کیے جاتے ہیں، اعمال برباد کیے جاتے ہیں۔ جھوٹ کا سننا بھی حرام ہے، جھوٹ بولنا بھی حرام ہے، راگ و رنگ کرنا بھی حرام ہے، اس کا سننا بھی حرام ہے۔ لہذا مقصد شہادت حسین عام مجالس میں پامال کیا جا رہا ہے۔ دین جس کی خاطر امام عالی مقام نے دنیا کے عظیم الاستعمال قربانیاں پیش کی تھیں، سب کچھ لٹوا کے سب کچھ کٹوا کے دین اسلام بچایا تھا۔ دین اسلام کیا ہے؟ اصول و فروع کے مجموعے کا نام ہی دین اسلام ہے۔ اصول میں عقائد داخل ہیں، فروع دین اعمال و عبادات داخل ہیں۔ لہذا مجالس کا، موجودہ مجالس کا عمومی تصور یہ ہے، عقائد میں لوگوں کو مشرک بنا دیا گئے اور مشرکین عرب سے بھی 50 آگے نکل گئے ہیں، اور جہاں تک عمل کا تعلق ہے لوگوں کو فاسق فاجر بنا دیا جائے۔ لہذا جو موت اڑتا ہے وہ فضائل ایسا پڑتا ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا اللہ اللہ ہے یا مولا علی اللہ ہیں، اور زماز کے بارے میں امر بالمعروف کرنے کی بجائے نہیں انل منکر کرنے کی بجائے لوگوں کو توہین عبادت کی جاتی ہے۔ نمازوں میں کیا رکھا ہے، روزوں میں کیا درا ہے، دوڑیوں میں کیا ہے، شاہ جانے تے را جانے تے جانے مولا علی نعرے لگ جاتے ہیں، جیبیں گرم ہو جاتی ہیں، دین کے لوگوں کے دین کا صدیہ ناس ہو جاتا ہے۔ ایسے مجالس میں شرکت کرنا جائز نہیں ہے۔ آصف عباس رضوی ہیں، سلام کے بعد کہتے ہیں کہ قبلہ میرے سوال یہ ہے کہ کان میں چھید کرانے کے حوالے سے اصول کافی میں روایت ہے، تو کیا کان میں بالی ڈالنا سنت ہے؟ جبکہ دیکھا جائے تو یہ تہذیب کے خلاف نظر آتا ہے۔ میرے محترم، حدیثیں ہیں بعض اوقات، لیکن عمل علماء اس کے خلاف ہے، لہذا یہ لڑکیوں کے ساتھ مخصوص ہے۔ کانوں میں، ڈانوں میں سوراخ کرنا اور بالیاں پہننا لڑکوں کے نہیں پہچان جاتی، لہذا ان روایات پر عمل کرنا صحیح نہیں ہے۔ لہذا عمل علماء بتاتا ہے کہ یہ روایتیں معتبر نہیں ہیں۔
محمد حسین ہے کہتے ہیں کہ مباشرت کے بعد غسل واجب ہوتا ہے، حالت جنابت میں خاتون کے لیے کیا حکم ہے؟ کہ شیر خوار بچے کو دودھ پلا سکتی ہے یا اجتناب کرے؟ ہاں پلا سکتی ہے لیکن حرام نہیں ہے، لیکن مستحب یہ ہے کہ غسل کرنے کے بعد پلائے، یا غسل نہ کر سکے تو جلدی ہو تو کم از کم وضو کر لے، وضو کے بعد بچے کو دودھ پلائے۔ روانہ کرات شدیدہ ہے جی۔ تصدیق آئی ہے، پوچھتے ہیں کہ ندیم عباس جتوئی نے پوچھا ہے 27 رجب کے واقعہ معراج ہوا تھا کہ نہیں؟ ہاں یہ تاریخ ہے 27 کی رات کو جو گزشتہ رات تھی، یہ شب معراج ہے، ہمارے یہاں بھی ہیں، ہمارے برادران اسلامی کے یہاں بھی یہی تاریخ ہے۔ یہ ہجرت پہلے مکے میں پیغمبر اسلام کو شرف معراج حاصل ہوا تھا، اور زمین پر حجت خدا کے طور پر جناب امیر کو چھوڑ کے گئے تھے۔ کیا ایسی وصیت کی جا سکتی ہے کہ اگر میرے مرنے کے بعد چاہے وہ حادثاتی ہو یا طبعی، میرے اعضاء یا کوئی ایک عضو کسی کو ضرورت مند کو دیے جائے؟ محترم یہ مسئلہ مصر میں علماء اہل سنت والجماعت کے ساتھ سالوں تک بورد بحث ہو رہا ہے، لیکن ہمارے علماء کا فیصلہ ہے کہ اس کے سب کی مصیت اپنے مال کے بارے میں کی جا سکتی ہے، میرا فلانا مال فلانے کو دے دینا، فلانی جگہ وقف کر دینا، مدرسے کو دے دینا، فلانے غریب کو دے دینا، اعضاء جوارے ہمارے ہاتھ ہوں یا پاؤں ہیں یا آنکھیں ہیں یا کان ہیں یا دل و دماغ ہے، خالق اکبر نے ہمیں استعمال کرنے کے لیے دیا ہے، ہمارے ملکیت نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خودکشی کرنا حرام ہے، اپنے آپ کو نقصان پہنچانا حرام ہے، ہاتھ کا کٹنا حرام ہے، آنکھوں کے اسرائی پھیرنا، اپنے آپ اندھا بنانا حرام ہے، لہذا ہماری ملکیت نہیں ہے۔ جب ملکیت نہیں ہے تو وصیت کرنا جائز نہیں ہے، لہذا یہ وصیت نہیں کرنی چاہیے، اگر کوئی کرے گا تو اس پر نافذ نہیں ہوگی، عمل کرنا جائز نہیں ہوگا، لہذا میت کا احترام کے ساتھ دفن کرنا، کفن دینا، نماز جنازہ پڑھ کے دفن کر دینا واجب و لازم ہے۔ مانچسٹر برطانیہ سے محمد علی حاشر نے سلام بھیجا ہے۔ علیکم علیہ السلام، سلامکم اللہ یدکم، اور کہتے ہیں کہ اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے۔ سوال یہ ہے کہ اگر نماز مغرب کا افضل وقت سفر کی حالت میں شروع ہو اور نماز قصر ہو، لیکن گھنٹے بعد ہم گھر پہنچ جائیں، اور ابھی مغربین کا وقت رہتا ہو اور افضل وقت ختم ہو چکا ہو، تو کیا نماز قصر پڑھیں گے یا مکمل؟ جی اس حالہ میں دونوں جائز ہیں، زیادہ وقت فضیلت پکڑنا جو ہے سفر میں ہو یا حضر میں ہو، وقت فضیلت پر نماز کا پڑھنا افضل ہے۔ اللہ محتاج نہیں ہے کہ زیادہ رکعتیں پڑھی جائیں، رکوع ایک کیا جاتا ہے، دو آدمی رکوع کر لے نماز باطل ہو جاتی ہے، اللہ کثرت و قلت کا محتاج نہیں ہے، اپنے حکم کی تعمیل چاہتا ہے۔ سفر میں حضر میں 4 رکعتیں فرض ہیں، اگر 2 رکعت پڑھے گا عبادت منہ میں ماری جائے گی، اور سفر میں 4 رکعتی نماز 2 رکعت بن جاتی ہے، اگر 4 پڑھے گا منہ میں ماری جائے گی، لہذا وقت فضیلت کے بنا پڑھنی چاہیے، حالت سفر میں ہو
یا حالات حاضر میں ہو، لہذا انتظار کرنا کہ گھر جا کر پورے کپڑوں کا یا نیت کمانے نے شریعت کے خلاف ہے۔ علی شہباز علی ہیں کراچی سے، سوال پوچھ رہے ہیں کہ قبلہ سکون سکون قلب اور ذہن کے لیے کوئی وظیفہ تعلیم فرما دیجیے۔ اعلیٰ بذر اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب، خالق اکبر نے قرآن میں واضح کر دیا ہے کہ اللہ ذکر کرنے سے، اللہ کو یاد کرنے سے اطمینان قلب کی دولت ملتی ہے، لہذا اللہ اللہ کریں، اللہ کو حاضر ناظر جانے، قادر مطلق جانے، اللہ پر حال معاملے میں توکل کریں، اعتماد کریں، بھروسہ کریں، انشاءاللہ اطمینان قلب کی دولت مل جائے گی، اس سے بہتر اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ خالق اکبر نے خود واضح کر دیا، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اطمینان قلب کی دولت چاہیے تو اللہ کے ذکر سے ملتی ہے۔ اللہ کو ذکر کریں، اللہ کی عظمت کو سمجھیں، اللہ کو غلبت و جلالت میں حاضر و ناظر سمجھیں، قادر مطلق جانیں، اللہ راضی ہو جائے، کائنات کی ناراضگی کوئی بگاڑ نہیں سکتی، اللہ ناراض ہو جائے ساری دنیا راضی ہو جائے کوئی سنوار نہیں سکتی، واللہ ولجت مکل المتوکلون، توکل کرنے والوں کو، اعتماد کرنے والوں کو اللہ کی ذات ذوالجلال پر اعتماد کرنا چاہیے۔ عارف حسین ہیں پوچھتے ہیں سرکاری جنگل کی زمین میں مسجد بنائی جا سکتی ہے کہ نہیں، اور جنگل کی بنجر زمین کو آباد کر کے کاشتکاری کرنا جائز ہے کہ نہیں؟ خلاف قانون ہے، جو ہے شرعی آبادی میں کا کام نہیں ہے، جو قانون حکومت وقت ہے اس کا احترام کرنا چاہیے، مسجد بنا لے کل واقم اوقاف آئے یا حکومت کے نمائندے آئیں مسجد کو ارادیں تو کیا ہوتا، لہذا کوئی غلط کام نہیں کرنا چاہیے، شریف ہوتا ہے جو قانون وقت کا احترام کرے، حکومت کے قوانین کی پابندی کرے اور خلاف ورزی نہ کرے۔ عابد سکلہن نے سوال پوچھا ہے اگر مقتدی پیش امام سے پہلے رکوع یا سجدے میں چلا جائے تو کیا نماز ٹھیک رہے گی یا نہیں؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے، مقتدی کو چاہیے یا پیش امام کے ساتھ رکوع میں جائے یا بعد میں جائے، سجدے میں جائے تو چار ساتھ جائے یا بعد میں جائے، لیکن اگر غلطی سے سجدے میں پہلے چلا جائے یا سجود میں پر چلا ہے تو اٹھنا نہیں چاہیے، اس طرح انتظار کرے کہ پھر نماز شامل ہو جائے، اس کی نماز انشاءاللہ صحیح رہے گی، لیکن غلط کیا ہے، پہلے رکوع میں نہیں جانا چاہیے، پھر نماز سے سجدے میں بے پہلے سر نہیں رکھنا چاہیے۔ فیاض ہیں، فیاض عباس جی، فیاض حسین ہیں لاہور سے ہی سوال پوچھ رہے ہیں یاجوج ماجوج کے بارے میں وضاحت طلب کرتے ہیں۔ تفسیر دیکھ لیں، یاجوج ماجوج قوم آئے آخری زمانے میں، زمانے میں ان کے ظہور سے پہلے عروج کرے گی، دیاور امسار میں فتنہ فساد مہلائے گی، تفسیر دیکھنی ہو تو ہماری تفسیریں دیکھ لیں، تفسیر میں جانے کا وقت نہیں ہے۔ لاہور سے دوسرا سوال ہے کہ اگر بیٹا ماں کو زنا کرتے دیکھ لے تو کیا حکم ہے بیٹے کے بارے میں؟ ماں کو کچھ نہیں کہہ سکتا سوائے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے،
اس کو سمجھائے احترام کو مد نظر رکھتے ہوئے عذاب بتائے اس کی خرابیاں بتائے اپنے معاشرے میں اس کی بربادیاں بتائے لیکن ماں کو نہ مار سکتا ہے نہ قتل کر سکتا ہے نہ بے احترامی کر سکتا ہے واجبات واجبات میں سے ہے ماں باپ کافر بھی ہوں صاحب و ماں فی دنیا معروفہ خالق اکبر کا حکم ہے ماں باپ کافر بھی ہوں ان کے بھی لحاظ کرنا چاہیے احترام کرنا چاہیے ہاں البتہ وہاں اولاد کو حکم دیں کہ تو میں ہمارے تنا کافر بن جا یا مشرق بن جا فلا تو تما ان کی اطاعت نہیں کرنی چاہیے مولا علی فرماتے ہیں لا طاعت المخلوق فی معصیت اللہ جہاں اللہ کی نافرمانی لازم آتی ہو وہاں کسی مخلوق کی اطاعت کرنا جائز نہیں ہے بڑے امتحان ہے اللہ اسے محفوظ رکھے اولاد اپنے ماں باپ کو گناہ کرتے دیکھے پھر جذبات پہ کنٹرول کرنا اور ان کو بیافدیم نہ کرنا بڑا مشکل کام ہے لیکن اپنے جذبات پر کنٹرول کرے واجب ہے واجب ہے اللہ توفیق دے خیر کی ندیم عباس جتوئی ہیں کہتے ہیں قبلہ صاحب کیا فقہ جعفریہ میں بیوی کا وراثت میں حصہ ہے یا نہیں نہیں تو کیوں یقیناً ہے آٹھواں اولاد ہے تو آٹھواں میں حصہ ہے اولاد نہیں ہے تو چوتھا حصہ ہے یقیناً لیکن منقول اور منقولہ غیر منقولہ میں فرق ہے فقہ جعفریہ میں زمین سے جو غیر معقولہ جائیداد ہے بیوی کو ایسا نہیں ملتا باقی ہر چیز سے ڈنگر ڈور سے مکان سے اور دیورات سے نقدے سے ہر چیز سے ملے گی ملے گا جو آٹھواں ہے یا چوتھا ہے لیکن رشتے دو قسم کے ہوتے ہیں کچھ نسبی ہوتے ہیں کوئی سبھی بھی ہوتی ہیں ایک فضی پڑھنے سے میاں بیوی بن جاتے ہیں طلاق ایک سیگا پڑھنے سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے مال بھی دو قسم کے ہوتے ہیں کوئی مستقل ہوتے ہیں کچھ منقول آتے ہیں کبھی آپ کی جیب میں کبھی اور کی جیب میں لہذا جو مستقل رشتہ دار ہیں ان کی وراثت مستقل مال سے ہوتی ہے جو عرضی رشتہ دار ہیں ان کی وراثت بھی عرضی مال سے ہوتی ہے تفصیل دیکھنی ہو تو میرا رسالہ موجود ہے وراثت بے بگان اور اسلام اس کا مطالعہ کر لیں یا میرے کامان الشریعہ فی فقہ الجعفریہ مل جائے اسی جلد دوواں کا باب المیراث کا مطالعہ کر لیں سارے اشکالات دفع رفع ہو جائیں گے یہ سوال پوچھنے والے ہیں نجیب ہیں کوئی انٹرنیٹ پر فیس بک پر کافی لوگ لکھتے ہیں کہ آپ خمس کو ضروری نہیں سمجھتے آپ خمس کے معاملے میں تھوڑی وضاحت کر کے سمجھا دیں خدا میرے محترم یہ لوگوں کی بات کیا لعنت اللہ علی الکاذبین میں واریات ضروری سمجھتا ہوں واجب سمجھتا ہوں خود بھی محرم کی پہلی تاریخ کو اسلامی تاریخ کو سال بنایا ہوئے تاریخ بنائی ہوئے جو کچھ میرے پاس اساتذہ البیت ہوتا ہے اس کا خمس ادا کرتا ہوں لہذا خمس نہ ادا کرنے کو آل محمد پر ظلم سمجھتا ہوں شبات آل محمد کی امید رکھنا ہے وہاں کے سادات ادا کرنا پڑے گا البتہ یہ فرق ہے عام فتویٰ یہ ہے
تو خموت دون اسے واجب ہیں سامع امام بھی اور سامع سادات بھی. میری ناقص تحقیق یہ ہے کہ غیبت کبریٰ کے دور میں سامع امام علیہ السلام معاف ہے, امام نے معاف کر دیا ہے. توقیع مزوارک ہمارا اپنی کتاب میں نقل کیا ہے جو عام کتابوں میں موجود ہے, اور سامع سادات ایک پیسہ بھی ادر خرد برت کیا جائے آل محمد کی شفاعت سے محروم ہو جائے گا. واجب ہے, لازم ہے, اس کے علاوہ اور کیا میں کہہ سکتا ہوں. عبد الفتح پٹھان ہیں, رہنمائی فرمائیں کہ پائے اجری جگر گردے کھانا حلال ہے کہ نہیں. اجری مکروہ ہے, باقی جگر وغیرہ اگر خون نہیں ہے, خون مجمد نہیں ہے تو جائز ہے. اور اجری کی مانا کھانا مکروہ ہے, پائے سیری کا کھانا جائز ہے, حرام پیسے دینا کرنا واجب ہے. سوال ہے رجت کے بارے میں, اس کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ تھوڑی وضاحت فرما دیں. وضاحت کیا نہیں میرے محترم, اگر وضاحت چاہتے ہو کوئی ہماری کتاب موجود ہے آسن الفوائد فی جار العقائد, اس میں 13-14 صفحے میں نے مسئلہ رضت کے بطور بے کے واقع کیے ہیں. معصوم فرماتے ہیں جو قرض کا قائم نہیں قائل نہیں ہمارے شیعہ کہلانے کا روادار نہیں ہے, جو معراج زمانے کا قائل نہیں ہمارے شیعہ کہلانے کا حقدار نہیں ہے, جو اس قبر میں سوال و جواب کا حقدار نہیں قائل نہیں وہ ہمارا حبدار کہلانے کا سزاوار نہیں ہے. مانا رجت کا مطلب اس کے سوا کوئی نہیں ہے کہ جمع بے زمانہ جب ظہور فرمائیں گے حضرت عیسیٰ بن مریم آسمان سے نزول جلال فرمائیں گے, دونوں مل کر اسلام کی نشہ ثانیہ کے لیے کام کریں گے, دنیا سے ظلم و جور مٹائیں گے, عدل الہی کا دورہ فرمائیں گے, اسلام کا دین ہوگا ساری کائنات میں, اسلام کا بول بالا ہوگا, وہ کفر مکالا ہوگا, دنیان بتلا ظاہر ہر غلط کی طرح مٹ جائیں گے. اس دور میں جناب امیر کا آنا, سید و شہدا کا دوبارہ آنا, ان کے ظالموں کا مبوس ہونا, ان کو قتل کرنا, ان کو سزا دینا, ان زمانے کے مومن جب مردر دیکھیں گے ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی. یہ اجمالی بیان ہے, تفصیلات دیکھ رہے ہوں, دلائل و برہان دیکھ رہے ہوں تو میری کتاب اصل الفوائد کا مطالعہ کیا جائے. سوال آیا ہے نجف اشرف سے, شاکر حسین نے پوچھا ہے جی, کہتے ہیں کہ ایک شخص ایک مجتہد کی تقلید کر رہا ہے, اب اگر وہ کسی اور مجتہد کی تقلید کرنا چاہتا ہے تو کیا اس دوسرے مجتہد کا پہلے والے مجتہد سے علم ہونا شرط ہے؟ علم شرط نہیں ہے, نہ علم شرط ہے. مراجع تقلید میں شرائط میں سے میں نے اپنی کتاب قوانین و شریعہ کی پہلی جلد میں مقدمے ثابت کیا ہے کہ شرائط اجتہاد میں سے عالم ہونا شرط نہیں ہے. البتہ تقریر بدلنا چاہے تو کوئی مرجع ہونا چاہیے, کوئی تریہ کا باعث ہونا چاہیے, وغیرہ. جو ہے جس کی تقریر کرنا چاہتا ہے وہ قریب ہے, اس کے مسئلہ پوچھنا آسان ہے یا زیادہ مقدس ہے
احتیاط پر عمل کرتا ہے، کوئی مرجع ہونا چاہیے، ورنہ بغیر ترجیح کے کسی مرجع کے تقریر کا بدلنا جائز نہیں ہے۔ مرجع ہو کوئی آسان مسئلہ کا پوچھنا آسان بھی کیوں نہ ہو تو پھر جائز ہے، عالم کی شرط میرے نزدیک نہیں آئے۔ باقی شرطیں ہیں جو میزامان ایک والد ماجد امام حسن علیہ السلام کی حدیث میں مذکور ہیں، من کان من الفقہاء صائن للفظ ہی حافظ للدین ہی مخالف لما ہو موتی لمر مولا ہو فَلِلَّمَا مَنْ يُقَلِّدُوهُ، اس میں عالمیت کی شرط نہیں ہے، فقی ہونا شرط ہے، مجتہد ہونا شرط ہے، عادل ہونا شرط ہے، فاسق فاجر نہ ہو، اللہ کی اطاعت کرنے والا ہو، نفس ہمارا کی مخالفت کرنے والا ہو اور شہرت طلب نہ ہو بلکہ اللہ دین کی بلندی کے لیے کام کرنے والا ہو، اس کی تغیید کرنا جائز ہے۔ محمد حسین ہیں، پوچھتے ہیں کہ امام حسین نے ہندوستان کے راجہ کو مدد کے لیے کربلا میں مدد کے لیے خط لکھا تھا، جس پر ہندوستان کا راجہ فوج سمیت امام حسین کی مدد کے لیے پہنچا۔ یہ بالکل غلط ہے، یہ ہماری کتابوں میں نام و نشان بھی نہیں ہے۔ ہماری کتاب ہے سعادت الدارین فی مقتل الحسین، تمام جزیات واقعات کربلا جو مستند طریقوں میں ہیں، سنی ہیں، شیعہ ہیں، سب لکھ لیے ہیں اور واقعات غلط کی تردید بھی کر دی ہے۔ ایسا واقعہ جو ہے کتابوں میں نہیں ملتا، یہ سینہ گزٹ معلوم ہوتا ہے، من گھڑت معلوم ہوتا ہے، جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ امام عالی مقام دنیا کی جنگیں لڑنے نہ جائیں چاہتے تھا، علامہ علی نقی میں بھی عزیز زانیت میں لکھا ہے اور میں نے بھی اپنی سعادت الدارین میں لکھا ہے کہ مولا اگر روایتی جنگ لڑنا چاہتے تو محمد بن عافیہ کو مدینہ نہ چھوڑتے، جناب اکبر تنہا نہ بھیجتے، جناب عباس کی جنگ پر پابندی نہ لگاتے، اگر سارے آل محمد کو مقدرات کو ساتھ نہ لیتے، پیغمبر اکرم کے بوڑھے مجاہدوں کو صحابیوں کو جس طرح ابھی بھی بن مظاہر آئیں ان کو ساتھ نہ لے جاتے۔ لہذا اقبال نے بالکل کہا ہے اور صحیح کہا ہے، مدعا یچ برمر مودے کر سلطنت مودے کر خود نہ کر دے باچونی ساما سفر۔ اگر امام کا مقصد کوئی دنیا میں جنگ لڑنا ہوتا تو اس ساز و سامان کے ساتھ نہ آتے بلکہ جوانوں کو، پہلوانوں کو لاتے، سپاہیوں کا لاتے، مقدرات عصمت کو نہ لاتے، چھ ماہ کے بچوں کو نہ لاتے اور بوڑھے صحابیوں کو ساتھ نہ لے۔ آصف عباس رضوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں بہت گناہگار شخص ہوں مگر میری زندگی کے سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ میں امام وقت کے لشکر میں شامل ہو سکوں اور ان کی جانثاروں میں شامل ہو سکوں، یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ کوشش کریں، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ کچھ ایسے مومن کامل بھی ہوں گے جو تمنا رکھتے ہوں گے یہ امام زمانہ کے ساتھ عمر قاب ہو کر جام شہادت پیئیں، وہ خالق کائنات دوبارہ زندہ کرے گا، ان کی خواہش کے مطابق
امام زمانہ کی صحبت میں ان کو شامل فرمائے گا اور درجہ شہادت پر بے فیض فرمائے گا. لہذا آدمی کو چاہیے ہر نیکی کا قصد کرے, میں جب تک زندہ ہوں نیکی کرتا رہوں گا بر باہم سے توبہ کرے, اور نہ کرنے کا اللہ سے عہد و پیمان باندھے. انشاءاللہ نیت المومن خیر من عملے, مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے. میاں والی ڈب بلوچاں سے عدنان حسین کہتے ہیں کہ قبلہ کی خدمت میں سلام عرض ہے اور سوال ہے کہ ہماری طرف سے جو شمال کی طرف پاؤں کرنے سے منع کیا جاتا ہے, اس کی شرعی حیثیت یا تاریخی وجہ کیا ہے؟ محترم, شریعت میں منع ہی نہیں ہے شمال کی طرف پاؤں کرنا, یہ غلط ہے, عوام میں مشہور ہے. لہذا کچھ شریعت ہے یہ طرح کوئی نہیں ہے, نہ ممانعت ہے نہ ممانعت کی وجہ ہے. لہذا جدھر چاہیں پاؤں کر کے سو سکتے ہیں. عبد اچھا صاحب ہیں, پوچھتے ہیں کہ میں ایسی کمپنی میں کام کرتا ہوں جہاں جھوٹ کے بغیر صحیح کام نہیں چلنا اور جھوٹ بولنا پڑتا ہے, اس کام کے حوالے سے پوچھنا چاہتے ہیں. ایسے کام کرنا بھی آرام ہے جس میں جھوٹ کے بولنا پڑے. جھوٹ بولنا پہلے آرام ہے, حرام کام کے ذریعے دولت کمانا بھی آرام ہے. اگر آپ جانتے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر ملازمت نہیں ہو سکتی, اس ملازمت کا کرنا حرام ہے اور چھوڑنا واجب ہے. سورہ اسراء کوئی قبلہ انہوں نے لفظ لکھا جی. پوچھنے والی ہیں فاطمہ حسین, سورہ اسراء پہلی آیت کے حوالے سے اسراء کا معنی کیا ہے؟ اسراء کا معنی ہے رات کو سیر کرانا. سبحان اللہ ذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی اکثر الذی بارکنا حوله لنریہ ما آتانا من آیاتنا. اللہ پاک ہے وہ خدا جو بندہ خاص کو ریاض کے ایک حصے میں لے گیا, مسجد الحرام سے آخری سجدہ گاہ تاکو جو مسجد اقصی ہے, وہ مسجد بیت المقدس کہلاتی ہے. لیکن یہاں مسجد اقصی سے مراد آسمان کا ہے, وہ مقام جہاں پیغمبر اسلام پہنچے تھے اور خالق اکبر کو سجدہ کیا تھا. لہذا ایک پیغمبر اکرم کو زمین سے اٹھا کر عالم امکان کی آخری حضرات تک لے گیا تاکہ ان کو آسمان کی عجائب دکھائے جائیں, تاکہ جو بیان کریں وہ حقیقت میں دیکھ کر بھال کر اطمینان قلب حاصل کر کے کریں. لہذا جنت بھی دکھائی گئی, جہنم بھی دکھائی گئی, اور پیغمبر اکرم کو عجائب قدرت کا مشاہدہ بھی کرایا گیا. مجیدہ بتول ہیں اور سلام کے بعد کہتی ہیں کہ ایک مومن نے وصیت کی تھی کہ میرا مکان جو کہ صرف میری ملکیت ہے اور میرے والد کی طرف سے مجھے ملا ہے, میں وصیت کرتا ہوں کہ میرے مرنے کے بعد میرے بہن بھائیوں میں تقسیم کر دی جائے اور شریعت کے مطابق میری بیوی کو بھی حصہ دیا جائے. اب جب کہ وہ فوت ہو گئے ہیں, اب بھائیوں کے لیے کیا حکم ہے کہ وہ بہن بھائیوں میں برابر تقسیم کرے یا ان کی اولاد بھی نہیں ہے, اولاد سے محروم گئے ہیں؟ وضعیت کے مطابق عمل کرنا واجب ہے. من بدل ہو باد وال بدلنے والے پر ہوگا. لہذا جب بہنوں بھائیوں کو
بیوی کو بھائیوں کو وصیت کی ہے تو سب کا حصہ میں مساوی دیا جائے گا مکان۔ طاہر عباس عوان ہیں، پوچھتے ہیں نماز جماعت میں احتسال کے لیے کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ پہلی صف ایک آدمی کا فاصلہ جائز ہے، ایک قدم کا فاصلہ معاف ہے، اس سے زیادہ ہو تو نماز جماعت کے احتسال ختم ہو جائے۔ جی قبلہ، 9 بج گئے ہیں، اگر آپ کہتے ہیں تو تھوڑا اور چل لیں، کیونکہ 10 منٹ لیٹ شروع کیا تھا۔ چلو، سوال ہے، پوچھنے والے ہیں دانیال اشرف پٹی، موتا کے بارے میں روشنی ڈالی۔ موتا کے بارے میں تفصیل دیتی ہیں، او میری کتاب کا معنی و شریعہ فی بیکل جعفریہ پڑھ لیں، دوسری جلد جلیات صداقت پڑھ لے، تسلی ہو جائے گی۔ موتا اسلام میں جائز تھا، جائز رہے، جائز رہے گا قیامت تک۔ آدمی نے اپنے وقت میں حکومت کے دور میں اس کو حرام قرار دیا تھا، اس کے بیٹے سے پوچھا گیا، اس نے کہا جائز ہے، اس نے کہا تیرا بابا کہتے حرام ہے، کہنے لگا میرے بابے سے میں نے سنا کہ پیغمبر کے زمانے میں جائز تھا، تو میرے بابے کو حرام کرنے کا کیا حق ہے؟ یا تفصیل دیکھنی ہو تو میری کتاب تجلیات صداقت کا مطالعہ کریں، اور یا قوانین و شریعہ کی دوسری دل کا باب نکاح کو مطالعہ کریں، سارے حقائق واضح ہو جائیں گے۔ عصمت زہرا ہیں اور پوچھتی ہیں اگر پڑھائی کے لیے استخارہ سجادیہ کیا جائے، یعنی کیا ہے اور اچھا نہیں آیا، اس پر عمل کرنا چاہیے یا نہیں، کوئی نقصان؟ آزاد محترمہ، استخارہ تیسرے نمبر پر آتا ہے، پہلے اللہ نے عقل دی ہے، کوئی کام کرنا ہو اس کے مثبت پہلوؤں کو بھی سامنے رکھیں، منفی پہلوؤں کو بھی سامنے رکھیں۔ اگر آپ کی عقل فیصلہ کرے یہ کام اچھا ہے تو لہذا کرنا چاہیے، اچھا عقل کہے نہ اچھا نہیں ہے تو نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگر معاملہ پیچیدہ ہو، منفی پہلوؤں ہوں مثبت پہلو بھی ہوں، عقل کام نہ کر سکے، پھر دوسرے نمبر پر مشورے کو حکم ہے۔ سورہ شورا موجود ہے قرآن مجید میں، جس کا لب لباب یہ ہے کہ امروں شورا بینہم، مومنین جب کام کرتے ہیں تو میں مشورہ کر کے کرتے ہیں، لہذا مشورہ کرنے سے، اہل دیانت سے کرنا چاہیے، سمجھدار لوگوں سے کرنا چاہیے، کسی بندے کی زبان پر خالق اکبر حق جاری کر دیتا ہے۔ اور تیسرا نمبر، اور عقل بھی فیصلہ نہ کرے، مشورے سے بھی کوئی طے نہ ہو تو اسی نمبر پر استخارہ آتا ہے، لہذا اس کا مطلب یہ ہے کر منع آ جائے تو بہتر یہ کام نہ کیا جائے، اگر بہتر آئے تو کام کرنا چاہیے، لیکن مخالفت حرام نہیں ہے۔ علم پڑھنے کے بارے میں نہ استخارے کی ضرورت ہے نہ استشارے کی ضرورت ہے، اللہ کا قرآن گواہ ہے، پیغمبر کا فرمان گواہ ہے، طلب العلم فریضۃن علی مول مسلمین، علم حاصل کرنا ہر مرد پر واجب ہے، ہر عورت پر واجب ہے، لہذا بے علم آدمی نہ خدا کو پہچان سکتا ہے، نہ مصطفیٰ کی شان کو سمجھ سکتا ہے، نہ علی مرتضیٰ کے مقام کو سمجھ سکتا ہے، نہ دین کو سمجھ سکتا ہے، نہ دنیا کو سمجھ سکتا ہے۔ لہذا پڑھائی کے بارے میں
अकल काफ़ी है, हदीस काफ़ी है, कुरान काफ़ी है, इस्तकारा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अवैस रजा ने गुजरात से सवाल भेजा था, क्या फरिश्ते मुतलकन असमती अजबारी के हामिल नहीं? अगर नहीं तो इसकी वजाहत फरमा दें, क्योंकि मशहूर यही है कि फरिश्ते असमत अजबारी के हामिल हैं। मेरे मोहतरम, जहाँ तक खाने का ताल्लुक है, हराम खाने वो खाते ही नहीं हैं, लिहाजा राम और लाल का सवाल पैदा नहीं होता। उनके अंदर शहवत नहीं है, बीवियाँ नहीं करते, निकाह नहीं करते, जिना का खतरा कोई नहीं है, उनकी इसमत जारी है। लेकिन जहाँ तक अब इलाज की मुखालफत का ताल्लुक है, वो मुखालफत करने पर कादिर हैं, लिहाजा उनकी इसमत इजबारी नहीं बल्कि बख्तियारी है, कुछ इजबारी है। खाने पाने से पाक हैं, शहवत रहने से पाक हैं, उनकी इसमत भी जबारी है, लेकिन बाकी अमर नए में उपाय वेले मुख्तार हैं, गुनाह भी कर सकते हैं लेकिन सवाब भी कर सकते हैं। लेकिन अल्लाह फरमाता है, ला यासून अल्लाह मा मरहुम वाम बे अमर ही या मलून। अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह की हुक्म अदूली नहीं करते, बल्कि वो ही काम करते हैं जो अल्लाह जिसका हुक्म देता है। ये तारीफ करना दलील है कि उनकी इसमत इजबारी नहीं बल्कि अख्तियारी भी है। जी किबला, आज का आखिरी सवाल है और पूछते हैं, लिखते हैं कि एक मौलाना साहिब ने एक सवाल के जवाब में कहा कि दादा दादी नाना नानी को हकीके का गोश्त नहीं खाना चाहिए, क्या ये दुरुस्त है? खाने में जो भरा देते हैं, नाना नानी हो या वालिद वालदा हो या बहन भाई हो, उनके लिए मकरूह है, हराम नहीं है। लिहाजा मतलब ये है कि गरीबों को खिलाना चाहिए जो गोश्त खरीदने की ताकत नहीं रखते। गोश्त खरीदना हर आदमी का काम नहीं है, गरीब आदमी तरस जाते हैं दालें खा खा के, साग पा खा के और सब्जियां खा खा के, लिहाजा उनको मौका मिलना चाहिए कि हकीके के मौके पर गुरबा मसाकिन को बुलाया जाए, उमरा को न बुलाया जाए और घर वाले न खाएं, ताकि गरीब ज़्यादा ज़ोर वो फायदा पहुँचाया जाए। आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बाकी इंदला इंशाल्लाह बाद की मजबूत में हाजिर होंगे। आप साफ करिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।